अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप इज़ न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज हम इंफॉर्मेशन आपको देंगे चेक रिपब्लिक के वर्क परमिट के हवाले से और पोलैंड की वर्क परमिट की अपॉइंटमेंट के हवाले से। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पोलैंड के वर्क परमिट की, इसकी अपॉइंटमेंट की, कि अपॉइंटमेंट नहीं मिलती या मिल जाती है लेकिन जो है वो आपकी बारी नहीं आती, इसकी क्या वजह है। सबसे पहली बात तो ये है कि पोलैंड का ज़्यादा इजी वीज़ा है बनिस्बत दूसरी शेंगन कंट्रियों के, और इसके अलावा जो दूसरी मेन वजह है वो ये है कि पोलैंड के फेक वीज़े जो हैं वो बहुत ज़्यादा दिए गए हैं, लोगों को स्कैम हुआ है उनके साथ और अभी तक हो रहा है। तो जाहिर सी बात है कि अगर आपने पैसा खर्च किया है तो आपने तो एम्बेसी की तरफ जाना है ना वीज़ा स्टैम्प करवाने के लिए, तो आप अपॉइंटमेंट लेंगे। तो इस तरह की बहुत ज़्यादा अपॉइंटमेंट है और ओरिजिनल वीज़े भी बीच में है, फेक वीज़े भी बीच में है, जिसकी वजह से आप डिले होते हैं। और दूसरे नंबर पर पोलैंड का जो है ना वो ड्रा सिस्टम है, लेकिन 2025 से इन्होंने कहा था या किया है कि जी हम ड्रा सिस्टम को ख़त्म करने लगे हैं, हम नॉर्मल जो है वो अपॉइंटमेंट देंगे, लेकिन अभी तक वो ड्रा सिस्टम ही चल रहा है। ये ख़ास तौर पे ये दोनों कंट्रियों के जो अपॉइंटमेंट और वीज़े की बात मैं करूँगा, ये ज़्यादातर जो है ये मिडल ईस्ट में गल्फ़ में रहने वाले जो लोग हैं जिनके पास पोलैंड के वीज़े हैं, जिन्होंने लिए हुए हैं पैसे देकर, उनके लिए भी है और ये दूसरी कंट्रीज़ के लिए भी हैं। ये क्योंकि इंडिया से भी मेरे बहुत सारे देखने वाले हैं और मुझे वो सवाल करते हैं, और इंडिया वालों के लिए भी ये वीडियो है, उनके साथ भी ये सेम स्टोरी है। तो ये फेक वीज़े भी हैं जिसकी वजह से वो आपको डिले हो रहा है। लाइनें इतनी लगी हुई हैं ये दोनों कंट्रियों में, चेक रिपब्लिक में और पोलैंड की एम्बेसियों में, जहाँ जहाँ भी हैं ये बहुत ज़्यादा क्यू है, बहुत ज़्यादा लंबी लाइन है, बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ता है। और आखिर में जिनके फेक वीज़े हैं, ज़ाहिर है वो तो फेक वीज़े हैं, उनको तो जवाब मिल जाता है। अच्छा, अब बात यहीं पे ख़त्म नहीं होती, बात आगे है कि जिनके पास ओरिजिनल वीज़े हैं उनका वीज़ा जो है रिजेक्ट कर दिया जाता है, और ज़्यादातर नंबर 10 के ऊपर क्रॉस लगाया जाता है। उसको अगर आप डिटेल से पढ़ें तो वहाँ पे तो एक नॉर्मल सी सादा सा लिखा होता है कि रिजेक्ट कर दिया जी आपका वीज़ा। उसकी जो डिटेल अगर आपने पढ़नी है तो उसकी डिटेल वहाँ पे उन्होंने नहीं दी होती। उसका मकसद सिर्फ ये होता है, 10 नंबर पॉइंट जो होता है ना, उसका मतलब ये होता है कि अगर आप वहाँ पे चले जाते हैं और वहाँ से आप लोग स्लिप होते हैं, किसी दूसरी कंट्री में जाके सेटल होते हैं, जिसकी वजह से हम आपको वीज़ा नहीं देंगे। असल मेन वजह जो है वो ये होती है, जिसकी वजह से वो 10 नंबर को ज़्यादा क्रॉस किया जाता है। तो ये तो है जी पोलैंड का सिस्टम, पोलैंड की जो अपॉइंटमेंट है उसका सिस्टम। अब चलते हैं चेक रिपब्लिक की तरफ। चेक रिपब्लिक का वर्क वीज़ा जो है, बहुत सारे ऐसे मुझे मैसेज आते हैं और कहते हैं जी हमारे पास 3 मंथ का या 6 मंथ का सीजनल वीज़ा आया है। भाई थोड़ा सा अपने दिमाग से काम लें। 3 मंथ का सीजनल वीज़ा वो आपको इंडिया से या गल्फ़ से किसी कंट्री से या पाकिस्तान से क्यों बुलवाएंगे 3 मंथ के लिए। ये 3 मंथ के कोई वीज़े नहीं होते, ओनली ये जो वीज़ा होता है 3 मंथ का, ज़्यादा से ज़्यादा ये टूरिस्ट वीज़ा होता है, विज़िट वीज़ा होता है। सीजनल वीज़ा जो होता है ना वो भी कम से कम 9 मंथ का होता है, वो 3 मंथ का नहीं होता। 3 मंथ पता नहीं आपको झांसा दिया जाता है, आपको एजेंट कहता है, ये एक नाम निकाल दिया है एजेंटों ने कि 3 मंथ का सीजनल वीज़ा। तो भाई 3 मंथ का कोई सीजनल वीज़ा नहीं होता। चेक रिपब्लिक का वर्क वीज़ा जो है वो 2 साल का होता है। 2 साल से कम अगर वीज़ा होगा तो आपको वो स्टैंप नहीं होगा, आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा गारंटी के साथ। और बहुत सारे लोगों के हुए हैं, क्योंकि उसकी एक बहुत बड़ी वजह और भी है। ये आपके एजेंट को भी शायद नहीं पता होता इन चीज़ों का, या आपको तो बिल्कुल नहीं पता। इसके साथ एक तो ये नोटरी से जो है वो अटेस्टेड होना चाहिए। चेक रिपब्लिक की नोटरी जो है वहाँ से एक तो ये वीज़ा
اٹیسٹڈ ہونا چاہیے. دوسرے نمبر پہ جو کموڈیشن ہے، جو کمپنی آپ کو کموڈیشن دے رہی ہے، وہ کموڈیشن بھی جو ہے وہ بھی اٹیسٹڈ ہونی چاہیے، نوٹری سے. اگر وہ اٹیسٹڈ یہ چیزیں نہیں ہیں تو آپ کو بے شک 2 سال کا ویزا ہے، آپ کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا، کیونکہ یہ فیک ویزوں میں آتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اکثر آپ دیکھیں گے کہ آپ کا جو ہیڈ آفس ہے اس کمپنی کا، وہ پراگ کے اندر ہے، جو مین سٹی ہے ان کی، لیکن آپ کو کموڈیشن جو ہے وہ کہیں دور دی ہوئی ہے، 80 کلومیٹر، 100 کلومیٹر، 70 کلومیٹر، اتنے فاصلے پہ دی گئی ہے. تو وہ اٹیسٹ نہیں کرواتے. ان کو پتہ ہے، جس نے بھیجا اس کو پتہ ہے کہ یہ چیزیں لازمی ہیں، لیکن ساتھ میں ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ جی یہ ہمارے پاس جو کموڈیشن ہے یا جو ویزا ہے یہ فیک ویزا ہے، تو یہ اٹیسٹ نہیں ہوگا. تو وہ آپ کو بیچ دیے جاتے ہیں. آپ جب اس کو ویزے کو لیتے ہیں، اپوائنٹمنٹ لیتے ہیں، بڑی مشکل سے، اس کی بھی چیک ریپبلک کی بھی بہت مشکل سے جو ہے آپ کو اپوائنٹمنٹ ملتی ہے. جب اپوائنٹمنٹ لیتے ہیں، ویٹ کرتے ہیں، پاسپورٹ جمع کرواتے ہیں، اس کے بعد آپ کا ویزا ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے. وہ وجہ اس کی کیا ہوتی ہے؟ سب سے بڑی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ اٹیسٹ، نوٹری سے اٹیسٹ نہیں ہوتی یہ چیزیں. اور وہ میں نے وجہ بتا دیا ہے کہ کیوں اٹیسٹ نہیں کی جاتی. جو اوریجنل کمپنی سے آپ کو ویزا آئے گا اس کے ساتھ کموڈیشن لیٹر جو ہوگا وہ بھی اٹیسٹڈ ہوگا، اور آپ کا ورک پرمٹ پیپر جو ہیں وہ بھی اٹیسٹڈ ہوں گے، اور وہ گارنٹی کے ساتھ آپ کو ویزا سٹیمپ امبیسی کر کے دے گی. یہ چیزیں ہیں. اس کے ساتھ بہت ساری ایسی اور بھی چیزیں ہیں جو کہ آپ کو ریجیکٹ کرتی ہیں، آپ کے ویزا جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیتی ہیں. اور اس امبیسی میں بھی لائنیں لگی ہوئی ہیں. اگر آپ لیٹ ہو جاتے ہیں، اپوائنٹمنٹ نہیں ملتی، تو آپ کو صبر کرنا پڑے گا. آپ ٹرائی کرتے رہیں، اپوائنٹمنٹ کے لیے آپ ٹرائی کرتے رہیں، آپ کو ملے گی جو اپوائنٹمنٹ ہے. تو اپوائنٹمنٹ کا آپ کو ویٹ کرنا ہے. آپ گھبرا جاتے ہیں 2 مہینے کے لیے، اگر آپ کو نہیں ملتی، 3 مہینے نہیں ملتی، تو بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کو اپوائنٹمنٹ مل جاتی ہے، آپ اپنے ڈاکومنٹس تمام کے تمام جو ہیں وہ جمع بھی کروا دیتے ہیں ایمبیسی کے اندر، اس کے بعد آپ کو جواب نہیں آتا. جب جواب نہیں آتا تو آپ بخلا جاتے ہیں. آپ ویٹ کریں، اس کا ویٹ کریں. ظاہر سی بات ہے، آپ نے ڈاکومنٹس دیے ہوئے ہیں، آپ کو بالکل جواب آئے گا. اچھا جی، اس میں ایک لچک اور ہے چیک ریپبلک میں. اگر آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو جاتا ہے اور یہی خانے کے اوپر ٹک مارک کیا ہوا ہے 10 نمبر کے اوپر، تو آپ کو 3 مرتبہ حق ہوتا ہے اپیل کا. اور اپیل اگر کریں آپ تو فوری طور پہ کریں، اس کو ڈیلے مت کریں، اس کو لیٹ نہ کریں، فوری طور. اس کے نیچے آپ دیکھیں گے کہ چیک ریپبلک نے لکھا ہوگا کہ کس وجہ سے آپ کو ریجیکٹ کیا گیا. جس وجہ سے ریجیکٹ کیا گیا وہ کمی پوری کریں. وہ پیپر کی وجہ سے، اگر آپ نے پیپر ساتھ میں نہیں لگایا یا آپ نے کچھ ایسا کیا. اچھا، یہ تو میں چیک کی بات کر رہا ہوں. یو کے میں اگر اس طرح آپ کو ایک ABC کر کے ریجیکٹ اگر کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب اتنا خطرناک ہے کہ آپ 10 سال تک جو ہے ویزا اپلائی نہیں کر سکتے یو کے کا. کیونکہ اس میں ان کا مطلب یہ ہے ABC، اس کے کچھ جو ہیں وہ یہ شارٹ لفظ ہیں ان کے. اس میں یہ ہے کہ اگر آپ نے کچھ ایسا، بی کا مطلب ہے یہ کہ اگر آپ نے فیک پیپر لگائے ہیں تو وہ آپ کو بھی کے اوپر کرائز کر دیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ 10 سال جو ہے یو کے کا ویزا جو ہے وہ اپلائی نہیں کر سکتے. لیکن چیک ریپبلک جو ہے وہ نیچے آپ کو لکھ دیتی ہے کہ جی یہ پیپرز جو ہے آپ کے فیک ہیں. تو چیک ریپبلک آپ کو چانس دے دیتی ہے کہ آپ وہاں پہ اپیل کر سکتے ہیں، آپ کو وہ ویزا مل سکتا ہے. لیکن اس کی وہ ڈیمانڈ جو ہے وہ آپ پوری کریں. اگر انہوں نے لکھا ہے کہ یہ پیپر ٹھیک نہیں ہے آپ کا، تو اس پیپر کو ساتھ میں اوریجنل پیپر لگائیں اور دوبارہ سے اپلائی کریں. وہ بھی ویزا جو ہے 3 مرتبہ آپ کو حق دی گئے. ظاہر سی بات ہے کہ جب دوبارہ اپلائی کریں گے تو دوبارہ فیس دیں گے. یہ بھی ذہن میں رکھیے گا، اپیل کی بھی وہی فیس ہے جو نارمل ویزا فیس ہوتی ہے، کیونکہ وہ ایک دفعہ تو ریجیکٹ ہو گئی، آپ کی فیس چلی گئی. لیکن نیکسٹ جب اپیل کرنی ہے آپ نے تو وہی فیس جو ہے آپ کو دوبارہ دینی پڑے گی. مجھے امید ہے میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجئے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.